अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? लो जी, केस करके मैं आ गया हूँ और आज बहुत सारे केस लगे हुए थे और अब आपसे हम गपशप लगाते हैं। उम्मीद है आप भी खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। ये मेरे दफ्तर से आप कभी कभी आप देखते हैं कि दफ्तर से भी वीडियो बना लेता हूँ, तो ज़्यादा तो मेरी घूमने फिरने वाली होती हैं, फिर जो आपको अच्छी लगती हैं वही वाली होती हैं आपके मिजाज के मुताबिक। किसी को माल रोड की सैर पसंद है, किसी को खाना पीना पसंद है, किसी को जनाब ये सारी आपकी फरमाइशें ही होती हैं सर। हम सिर्फ आपको गपशप की, खाली सियासत की कहानियाँ नहीं सुनाते, सारी गपशप होती है, एंजॉयमेंट होती है। आज पीर का दिन है और 3 तारीख है। 1 2 3 अच्छा जी, 3 तारीख है और ख़बरें बहुत हैं। सबसे पहली खबर तो आपको ये बताएं कि शहबाज शरीफ साहब कोयटा पहुंच गए हैं और उन्होंने वहाँ खिताब किया है और उन्होंने कहा है कि आप कोयटा वालों, बलूचिस्तान वालों, पहचानो बलूचिस्तान की तरक्की के ख़िलाफ़ कौन है, उसको पहचानो। ये कौन है जो बलूचिस्तान की तरक्की नहीं चाहते। बात बड़ी ज़बरदस्त है, बात बड़ी ज़बरदस्त है। फिर अगली बात उन्होंने की है कि यहाँ पे मुनज़्ज़म दहशतगर्दी की रही है। भाई मुनज़्ज़म दहशतगर्दी है ना, गवर्नर का बेटा पकड़ा गया है, आपको पता है ना, जो अफ़गानिस्तान का गवर्नर है उसका बेटा पकड़ा गया है दहशतगर्दी में, कलात वाले में। तो ये मुनज़्ज़म दहशतगर्दी तो है, लेकिन इसको फेल सिर्फ कर सकते हैं बलूचिस्तान वाले या केपी के, जहाँ पे दहशतगर्दी होती है तालिबान के ज़रिए। वो उनको ये कंट्रोल भी वही लोग कर सकते हैं जो इधर सारा कुछ ये कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके अलावा हाँ, बीच में वो एक फ़ोन आ गया था क्लाइंट का, तो हम बात सर जी ये कर रहे थे कि ये मुनज़्ज़म साजिश है और ये बलूचिस्तान के लोग ही जो है ना इसको नाकाम कर सकते हैं और उनको करना चाहिए। उनको बहुत अच्छा मौका मिला है। पूरी दुनिया में बलूचिस्तान जो है ना हमारे इस खित्ते का सबसे अमीर इलाका बन सकता है। वहाँ जहाँ पे इतनी बड़ी पोर्ट हो कि दुबई में भी इतना गहरा समुंदर नहीं है जो बलूचिस्तान के पास है, और अब तो पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा एयरपोर्ट भी आपके पास आ गया है। तो जनाब खुशकिस्मती है आपकी, बलूचिस्तान वाले इकट्ठे हो जाएं बलूचिस्तान वाले, ठीक है जी। अगली खबर जी, सिंध से मंजूरी हो गई है IMF के कहने पे ज़री टैक्स की। ये भी हमारी बदकिस्मती है सर कि IMF के कहने पे हम जनाब वो टैक्स कर रहे हैं, और वो टैक्स 45% से लेके 15% से लेके 45%। 45% कितना होता है? तकरीबन हाफ कह लें, यानी कि अगर किसी को 1 करोड़ की इनकम होगी ना तो 20 में से 50 लाख टैक्स पे चला जाएगा। ये ज़्यादती है। लोग ज़राअत को छोड़ेंगे, ज़री ज़मीनें लोग बेचेंगे। वो कहेंगे क्या फ़ायदा भाई, छोटे से भी लगा दिए, 15% छोटे पे और 45% बड़े पे। बहुत जुल्म है, बहुत जुल्म है। ये नहीं होना चाहिए था हमारे ज़री मुल्क में। इससे हमारी बड़ी ज़राअत बड़ी मुतासर होगी, और इस दफ़ा तो वैसे ही मुतासर हो रही है क्योंकि खुश्क साली आई हुई है, खुश्क साली, ठीक है जी। ये है जी, आगे आए जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हड़ताल, और हड़ताल जो है वो जुज़वी तौर पे की है। कल ही मैंने बता दिया था कि ये जुज़वी हड़ताल है, ये कोई कामयाब हड़ताल नहीं है। और जो नए जज वहाँ पे लगे हैं वो सारा काम कर रहे हैं और उनके पास केस भी हैं। उन्होंने केस, जजेस ने काम शुरू कर दिया है। सारा कुछ वहाँ ठीक हालात हैं, कोई ऐसे बुरे हालात नहीं है। भाई देखें, आइन और कानून के मुताबिक अगर एक चीज़ चली है ना, तो अब ये हड़ताल भी इसलिए की है कि क्योंकि आइनी तौर पे उसको वो चैलेंज नहीं कर सकते, कानूनी तरीके से उसको चैलेंज नहीं कर सकते, ठीक है जी। अगली खबर जी, आर्मी एक्ट जायज़ है। ये सुप्रीम कोर्ट इस वक्त कह रही है कि जो आर्मी एक्ट के तहत सारे केस चल रहे हैं वो आइन और कानून के मुताबिक चल रहे हैं
اور اس میں وہ مختلف لوگوں سے سوالات پوچھ رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے جو APS کا واقعہ تھا آرمی پبلک سکول کا، اس کا بھی بعد میں ٹرائل جو ہے ادھر چلا تھا. یہ کلبھوشن یادیو کا بھی ادھر چلنا چاہیے. یہ سارے دہشت گردی ہے، لیکن یہ فوج کے خلاف جو دہشت گردی ہے نا، اس میں تھوڑا سا فرق آپ رکھیں. عام دہشت گردی اور فوج کے خلاف دہشت گردی، اس کا آپ فرق رکھیں ذہن میں. ٹھیک ہے جی. اب آگے آئیں جی. اگلا جی ہے نواز شریف صاحب متحرک. جی مبارکہ جناب نواز شریف اور مریم نواز نے آج پورے پنجاب کے مختلف ڈویژنوں سے جو MP آئے ہوئے تھے ان سے ملاقات کی ہے، ان کی ترقی کی بات کی ہے، ان کے مسائل سنے ہیں، اور مریم نواز نے ان کو یقین دلایا ہے کہ انشاءاللہ ہم اگلا ٹارگٹ جو ہے جہاں جہاں میں نہیں گئی وہاں جاؤں گی. اور اس کے ساتھ یہ خبر بھی ہے کہ جناب مریم نواز کی ترقی سے کچھ لوگ جیلس ہیں، اور مریم نواز نہ صرف پنجاب میں مقبول ہو رہی ہیں بلکہ دوسرے صوبوں میں بھی مقبول ہو رہی ہیں، اور اس سے جیلسی فیل کی جا رہی ہے. اب جو مریم نواز کہتی ہے نا، اس کی تردید سندھ سے آ رہی ہوتی ہے خاص طور پہ. مثلا مریم نواز نے کل کہا ہے جی کہ ہم نے ایک اسپیشل بچوں کے لیے آرٹزم سکول کھولا ہے. تو ابھی شرجیل میمن کہہ رہے تھے کہ ہم نے تو پہلے ہی 2 سکول کھولے تھے. اور بھائی تمہارا ہمارے ساتھ کیا مقابلہ ہے؟ یا مریم نواز نے گرین بسوں کا اس دن افتتاح کیا ہے، تو پھر شرجیل میمن نے پریس کانفرنس کی ہے کہ جناب ہم نے تو پہلے ہی چلائی ہوئی تھی، اور وہ بھی نواز شریف نے چلائی تھی. گرین بسوں کا جو پروگرام ہے وہ نواز شریف کے وزارت عظمیٰ میں ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارا آپ کے ساتھ بھائی کوئی مقابلہ نہیں ہے. ٹھیک. ترقی مریم نواز کر رہی ہے، پنجاب کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے. اور مریم نواز اگر چاروں صوبوں کی زنجیر بن رہی ہے بے نظیر کی طرح، تو یہ خوش آئند بات ہے، بڑی اچھی بات ہے. بلاول بھٹو سے ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے. وہ انشاءاللہ مریم نواز کی جو اگلی مریم نواز وزیر اعظم بنے گی، اس کے بھی بلاول بھٹو اس کے ہی وزیر خارجہ ہو سکتا ہے، بن جائے. ٹھیک ہے. تو یہ اچھی باتیں سر ہم آپ کو بتا رہے ہیں. اور آخر میں پیک ایکٹ میں تارن نے کہا ہے کہ جناب پیک ایکٹ میں کیا بری چیز ہے؟ کیا جھوٹی خبر ہم چلنے دیں جھوٹی خبر، فیک نیوز چلنے دیں، اس کے خلاف کارروائی نہ کریں؟ یہ جو پہلے ہمارا ایکٹ بنا ہوا ہے اس سے ملتا جلتا ہے. بس کچھ فسادی لوگ جو ہے نا وہ یہ کام نہیں کرنے دے رہے. یہ وہی فسادی ہیں جو 8 فروری کو دوبارہ سڑکوں پہ نکل رہے ہیں. اور ابھی میں بار روم میں بیٹھا تھا تو وہاں وکیل آپس میں بات کر رہے تھے کہ یار عمران خان کو کوئی شرم حیا ہونی چاہیے، پھر ہماری گرفتاریاں اور مصیبتیں اور ہمارے گھروں پہ چھاپے وغیرہ پڑیں گے. بھائی جب آپ ایسے بیان دیں گے تو گھروں پہ چھاپے تو پڑنے ہیں نا. جب آپ کہیں گے کہ ہم نے جناب مینار پاکستان جلسہ کرنا ہے، ہم نے جو چیمپئن ٹرافی ہو رہی ہے اس کو نہیں چلنے دینا، تو پھر چھاپے نہ پڑے تو تھوڑے مٹھائیاں تے ٹوکرے لے کے آئیے تاڑے واسطے. پڑھنے ہیں چھاپے. اس لیے بہتر یہ ہے، ہم تو اپنے دوستوں کو مشورہ یہ دے رہے ہیں کہ آپ PTI کو چھوڑیں. PTI کی سیاست جو ہے نا منفی سیاست ہے، نیگیٹو سیاست ہے، اور وہ ملک دشمنی پہ ہے، ریاست دشمنی پہ ہے، فوج دشمنی پہ ہے. اس سیاست کے قریب نہ جائیں اور پازیٹیو سیاست کریں. ٹھیک ہے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بریک کے بعد. اللہ حافظ. ہاں جی، اس وقت یہ موسم بھی دیکھ لیں، اور یہ ظاہر ہے صبح کا ٹائم ہے، تو موسم جو ہے لاہور کا 15 ٹمپریچر ہے 15، اور کڑی دھوپ نکلی ہوئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں دھوپ میرے چہرے پہ پڑ رہی ہے. تو بس میرے حساب سے تو اب گرمیاں شروع ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں، یہ خوبصورت منظر آپ کو دکھائیں مسجد کا اور پارک وغیرہ کا بھی. ٹھیک ہے. تو یہ جناب بیالی دیکھ رہے ہیں خوبصورتی. ٹھیک ہے جی، موسم بھی آپ کو دکھا دیے.
آج مرڈر کیس لگے ہوئے ہیں اور دوسرے کیس لگے ہوئے ہیں. آج کافی سارا مصروفیت کا دن ہے, منڈے کا دن ہے, تو کافی کیس لگے ہوئے ہیں. میں جلدی جا رہا ہوں. انشاءاللہ پھر آپ کو مزید رابطہ کریں گے آپ سے. ٹھیک ہے سر, اللہ حافظ.